أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درس تجوید و قراءت کے نئے سبق کے ساتھ فقیر محمد نصرالدین آپ کی خدمت میں حاضر ہے. تو آئیے ہم جمال القرآن کے آج ہم حمزہ کے قواعد پڑھیں گے, لیکن اس کے ساتھ پہلے ہم مشق کریں گے اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ العزیز ہم کتاب کے سبق بھی پڑھیں گے. آج ہم نے مشق کریں گے کہاں سے, یہ سورہ آل عمران, سورہ آل عمران رکوع نمبر 10 کی مشق ہوگی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. جی آپ یاسین صاحب پڑھیے. آپ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. وأولئك هم وقود النار. وأولئك هم وقود كَدَأْبِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ وَاللَّهُ شَدِيدُ الْعِقَابِ. جی كَدَأْبِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم
والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد جی راجا صاحب آپ پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا راجا صاحب مائک نہیں کھولا سوئی صاحب آپ سنائیے جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم أموالهم صافن جي ان الذين ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك هم وقود النار كَدَأْبِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ وَاللَّهُ شَدِيدُ الْعِقَابِ. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقطا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والخيل المسومة
والخيل المسومة والأنجيل من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من جنات تجري جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خالدين فيها أزواج مطهرات خالدين فيها وأزواج مطهرات ورضوان من الله والله بصير بالعباد آج میں خلا آپ نے پڑھا نہیں سبق جی کوئی ٹائم نہیں حافظ عمر صاحب آپ پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله ولا اولادهم من الله شيئا واولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية فئتين التقطا قد كان لكم آية في فئتين التقطا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤجر بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولئك إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زجن للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين تجري سليم تجري من
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. بس صدق الله. ها بھئی عبد المنان آئیے آپ مشکریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. جی اب سب عبد المنان نہیں ہے. چلا یاسین صاحب آپ پڑھ لیں. کر صاحب نہیں نظر آیا. یاسین صاحب پڑھ لیں. جی جی جی. ان اللہ اصطفى آدم ونوحا آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعض بعضها من بعض والله سميع عليم. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. عبد الله منان آپ شروع کریں. ان اللہ اصطفى آدم. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران آپ کی آواز نہیں آ رہی. آپ کا نیٹ کمزور ہے. نیٹ کمزور ہے. صحیح کریں.
حمزہ کے قاعدوں میں کل ہم نے اس کے دو قاعدے پڑھے تھے اور آج ہم اس کا قاعدہ نمبر دو جو ہے اس کو دیکھتے ہیں. قاعدہ نمبر دو معاف کیجیے, سورہ حجرات کے دوسرے رکوع میں یہ آیا ہے, بئس الاسم الفسوق. سو اس کو اس طرح پڑھنا پڑھو کہ بئس کے سین پر تو زبر پڑھو اور اس کے بعد کسی عرب سے نہ بلاؤ, پھر لام جو اس کے بعد لکھا ہے اس کو زیر دے کر بعد کے سین سے ملا دو, بئس الاسم, پھر میم کو اگلے لام سے ملا دو مل, تو یہ ہو جائے گا بئس الاسم الفسوق. خلاصہ یہ ہے کہ الاسم کے لام سے آگے پیچھے جو دو حمزہ بشکل الف لکھے ہیں ان کو نہ پڑھو. یہ کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے ذہن میں رکھیے کہ دو ساکن اکٹھے ہو جائیں تو ان کی دو قسمیں بنتی ہیں. دو ساکن اکٹھے ہو جائیں تو ان کی دو قسمیں بنتی ہیں, یا وہ پڑھے جاتے ہیں یا نہیں پڑھے جاتے. جو پڑھے جاتے ہیں ان کو جائز کہتے ہیں, جو نہیں پڑھے جاتے ان کو ناجائز کہتے ہیں. اگر دو ساکن ایک لفظ میں ہوں تو وہ پڑھے جاتے ہیں. مثلاً بئس ہے, ہم اگر سین پہ ٹھہر جائیں تو بئس بئس, حمزہ بھی ساکن سین بھی ساکن, سین کی زبر ختم ہو جائے گی تو یہ پڑھا گیا. اب یہ بئس تو علیحدہ ہے, آگے الاسم, الاسم علیحدہ ہے, اسم علیحدہ ہے. ال کا حمزہ بھی گر گیا, اسم کا حمزہ بھی نہیں پڑھا جاتا. اب لام بھی ساکن ہے سین بھی ساکن ہے, تو اسے کہتے ہیں دو ساکن دو لفظوں میں. تو اس کے پہلے جو لام ہے قاعدے کے مطابق ہم نے اس کو زیر دی ہے. اس کو کیوں ہم نے زیر دی ہے یہ تھوڑی سی تفصیل طلب بات ہے, تو انشاءاللہ العزیز ہم یہ آپ کو کل بتائیں گے. لیکن اب ہم اس کے دوبارہ یعنی آئندہ لفظ سبق میں بتائیں گے, اب ہم اس کو دوبارہ دیکھ لیتے ہیں حمزہ کے قواعد. قاعدہ نمبر ایک, چوبیسویں پارے کے ختم کے قریب ایک آیت میں آیا ہے اعجمیٌ. اب دو حمزہ ہے, ایک حمزہ بشکل حمزہ ہے, ایک حمزہ بشکل الف ہے. اب ان کو چاہیے کہ اس کے دو طریقے بن سکتے ہیں پڑھنے کے, یا تو دونوں کو ہم جھٹکے کے ساتھ پڑھیں یا دوسرے حمزہ کو الف بنا لیں. اگر دونوں کے جھٹکے کے ساتھ پڑھیں تو عین کے اندر بھی جھٹکے کی آمیزش ہو سکتی ہے, تو جس کی وجہ سے عین ناقص ہو جائے گا, لہٰذا ہم اس کو جھٹکے سے نہیں پڑھ سکتے. اگر الف پڑھیں تو عین میں الف کی آمیزش ہو جائے گی, کیونکہ دونوں کی آوازیں ایک جیسی ہیں تو الف بھی نہیں پڑھ سکتے. تو عین کو بچانے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ حمزہ کو الف اور حمزہ کی درمیانی شکل میں پڑھیں گے, یعنی الف کے اندر ہلکا سا جھٹکا پیدا کریں گے اور حمزہ کے اندر جو جھٹکا ہے اس کو کم کر دیں گے. تو ہلکا سا جھٹکا, تو اس کو مشکل ہے ویسے لفظ پڑھنا, لیکن اس کو آسان کیا ہے دوسرے حمزہ کو الف اور حمزہ کے درمیان پڑھنے, اور آسان کرنے کو سہل کہتے ہیں, اور سہل سے ہی تسہیل ہے, اس کو تسہیل کا قاعدہ کہتے ہیں. اور یہ ہماری قراءت امام عاصم روایت امام حفص میں ایک ہی جگہ پر تسہیل کا عمل جو ہے یہ آیا ہے قرآن پاک میں, ایک ہی جگہ ہے اعجمی. اس کا دوسرا حمزہ نرم کر کے پڑھو, اس کو تسہیل کہتے ہیں. دوسرا قاعدہ میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ دو حمزہ جمع ہو جائیں, پہلا حمزہ جو ہے وہ بھی مفتوح ہو لیکن قطعی ہو, اس حمزہ قطعی وہ ہوتا ہے جو درمیان میں گرے نہ. دوسرا حمزہ لام طریف کا ہو
وہ وصلی ہوتا ہے. اب اگر ہم دوسرے حمزہ کو نہیں پڑھیں لام, جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم مل حمدو, یہاں پر ہم نے حمدہ نہیں پڑھا, اسی طرح اگر ہم دوسرے حمزہ کو نہ پڑھیں تو پتہ نہیں چلے گا, کیونکہ جو حمزہ قطعی ہے اس کے اوپر بھی زبر ہے اور دونوں کے اوپر زبر ہے, لہٰذا پتہ نہیں چلے گا کہ اس میں پہلا حمزہ کون سا ہے دوسرا حمزہ کون سا ہے. تو ذہن میں رکھیں پہلا حمزہ جو ہے وہ سوالیہ ہے استفہامیہ اور دوسرا حمزہ خبریہ ہے. تو اگر ہم دوسرے حمزہ کو نہیں پڑھیں گے تو پہلا حمزہ جو ہے وہ خبریہ بن جائے گا. تو اس شبہ سے بچنے کے لیے قرآن پاک میں تین الفاظ ہیں جو دو دو مرتبہ آتے ہیں, ان کے اندر ہم دوسرے حمزہ کو الف سے بدل دیتے ہیں, اس کو اس عمل کو ابدال کہتے ہیں, اور وہ ہیں آل آنا کہ اصل میں تھا ال آنا, دو جگہ ہے. دوسرا مقام ہے الذکرین کہ اصل میں تھا الذکرین, دوسرے حمزہ کو ہم نے نہیں پڑھا. تیسرا مقام ہے اللہ, اصل میں تھا اللہ. اب اگر ہم اس کا اللہ دوسرا حمزہ کو نہ پڑھیں تو اللہ, تو جو پہلا حمزہ جس کا مقصد تھا سوال کیا وہ اللہ, یعنی یہاں کیا وہ اللہ ہے, اللہ اللہ اما یشرکون, تو اس سے شبہ پیدا ہو جاتا ہے. تو اس شبہ سے بچنے کے لیے ابدال کیا گیا ہے. تو یہ قاعدہ نمبر دو تھا جو کہ صاحب جمال قرآن نے ان کو تذکرہ نہیں کیا, تو میں نے اس کا تذکرہ کر دیا ہے. اگر مزید کسی نے اس کی تفصیل میں جانا ہو تو ہمارے پیچھے ہم نے جو کتابیں پڑھائی ہیں جس میں درس قراءت بھی ہے, اس کے اندر بھی تفصیل ہے, فوائد مکیہ بھی پڑھائی ہے, اس کے اندر بھی الحمدللہ تفصیل ہے, تجویدی گائیڈ, تفسیر التجوید, یہ سب کتابوں میں یہ حمزہ کے قواعد کا آپ باب دیکھ لیں تو وہ آپ کو یہ ساری تفصیل ملے گی. تو الحمدللہ آج کا سبق ہمارا اختتام پذیر ہوا, نئے سبق آنے تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.